भी भेजूंगा। वहां चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था और ट्रेन एक सुनसान पटरी पर खड़ी थी। इतना खौफ महसूस हो रहा था कि बयान नहीं कर सकता। फिर मैं और मेरा भाई पानी लेने के लिए तैयार हुए। हमने बोतल ली और ट्रेन के बाहर निकल आए। मैंने मोबाइल की लोकेशन ऑन की तो देखा कि तकरीबन 1 किलोमीटर दूर एक रेलवे प्लेटफॉर्म नजर आया था। हम दोनों उस तरफ चलने लगे। जैसे ही हम ट्रेन से थोड़ा फासला तय किया, हमें पीछे कुछ नजर आना बंद हो गया। सिर्फ दूर एक ट्रेन की रेड लाइट झिलमिलाती दिखाई दे रही थी। जब हम प्लेटफॉर्म के करीब पहुंचे तो वहां दूर दूर तक ना कोई इंसान था, ना किसी के होने का निशान। बस एक कोने में एक लाइट चल रही थी। हम उस लाइट की तरफ बढ़ने लगे कि अचानक किसी के खांसने की आवाज आई, जैसे कोई बूढ़ा आदमी खांस रहा हो। हमने उस तरफ देखा तो वाकई एक बूढ़ा शख्स खड़ा था प्लेटफॉर्म के कोने में। जब हमने उसकी तरफ देखा तो वो भी हमें घूरने लगा। हम रुक गए। फिर हम आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब गए और पूछा, बाबा यहाँ पानी कहाँ मिलेगा? मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने दोबारा पूछा तो अचानक उसने धीमी लेकिन सख्त आवाज में कहा, यहाँ से फौरन निकल जाओ, तुम्हारी ट्रेन जाने वाली है। हम हैरान रह गए। उसे ये कैसे मालूम हुआ कि हमारी ट्रेन जाने वाली है? इतने में ट्रेन का हॉर्न बजने लगा। हमने फौरन पीछे मुड़कर देखा तो ट्रेन चल पड़ी थी। फिर जब हमने पीछे मुड़कर उस बूढ़े आदमी की तरफ देखा तो वो वहां से गायब था। हम फौरन घबरा कर तेजी से ट्रेन की तरफ भागे। हम जैसे ही करीब पहुंचे, मामू ने ऊपर से आवाज दी, जल्दी आओ। उन्होंने हमें ऊपर खींचा। हमारी हालत देखकर वो समझ गए कि हमने कुछ ना कुछ जरूर देखा है। उसके बाद कुछ खास नहीं हुआ। हम लोग दरिया के करीब गए और वहां खूब एंजॉय किया। फिर जब वापसी का वक्त आया, तकरीबन 17 घंटे का सफर करने के बाद हम सब थक चुके थे। घर पहुंचकर अम्मी, अब्बा और भाई सब ने अपने अपने कमरों में चले गए। मुझे बहुत गर्मी महसूस हो रही थी, इसलिए मैं ऊपर जाकर लेट गया और आपकी कहानी सुन रहा था। अचानक वही खांसने की आवाज दोबारा सुनाई थी, बिल्कुल वैसी ही जैसे उस प्लेटफॉर्म वाले बूढ़े आदमी की थी। मैंने पहले तो नजरअंदाज किया और फिर सो गया। एक बात अदनान भाई, मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि कोई ना कोई मुझे देख रहा होता है, मगर अब मैं जानता हूं कि वो हर जगह मौजूद है, इसलिए मैं इन्हें नजरअंदाज कर देता हूं। उम्मीद है कि आप मेरी ये कहानी जरूर शेयर करेंगे। अल्लाह हाफिज। आप अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया आपने अपनी स्टोरी हमसे शेयर की। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। कैसे अदनान भाई, मेरा नाम शजीर है और मेरा ताल्लुक कराची से। ये एक सच्चा वाक़या है जो मेरे और मेरे एक दोस्त के साथ पेश आया। ये ज्यादा पुरानी बात नहीं। ये वाक़या अप्रैल 2025 के आखिरी दिनों का है। मैं और मेरा बेहतरीन दोस्त सुफियान अचानक प्लान बनाते हैं कि चलो कश्मीर चलते हैं। ये प्लान तफरी में कब संजीदा हो गया पता ही नहीं चला। उसकी वजह से हमारा बजट काफी कम था, तो हमने सोचा कि पूरा टूर लोकल में ही करेंगे। हम कराची से ट्रेन में बैठे और अगले दिन पिंडी उतर गए। एक दिन वहां आराम किया और अगले दिन हमें कश्मीर के लिए निकलना था। यहाँ मैं आपको बताता चलूं कि हमें कश्मीर में सिर्फ अड़ंगकेल जाना था और वहां एक दिन घूम फिर कर क्याम करके वापस आना था। प्लान के मुताबिक सुबह पिंडी से लोकल बस में बैठकर निकले जो हमें पहले मुजफ्फराबाद लेकर जा रही थी। हमारा प्लान था कि वहां 1 घंटे का आराम करके हम आगे का सफर दोबारा शुरू करेंगे। ये सारा प्लान लोकल सफर का था ताकि हम ज्यादा थक ना जाएं और आराम आराम से एंजॉय करते हुए जाएं। खैर हमने मुजफ्फराबाद से दोपहर 1 बजे निकलना था केल के लिए। वहां किस्मत ने हमारा साथ दिया और हमें एक गाड़ी वाले ने लिफ्ट दे दी जो अकेला शादरा तक जा रहा था। उसने हमें शादरा उतार दिया और खुद निकल गया। उस वक्त शाम का वक्त हो चुका था। फिर हमने वहां से एक और लोकल बस पकड़कर केल का सफर शुरू कर दिया। अब तक सब कुछ जबरदस्त चल रहा था।
ہم مغرب کے وقت کیل پہنچ گئے تھے۔ ہم نے وہاں ایک سستا ہوٹل کیا اور قیام کر لیا۔ صبح پلان کے مطابق ہم ڈولی سے اڑنگ کیل گئے، ہائیکنگ کی اور وہاں ایک رات کا اسٹے کیا۔ اگلے دن ہم دوپہر تک واپس کیل آ گئے۔ ہمیں لوکل کے ذریعے واپس پنڈی جانا تھا۔ کیل سے لوکل ہائیلکس چلتی ہے جو مظفر آباد جاتی ہے۔ خیر ہم نے سفر شروع کیا۔ شام کے قریب 4 یا 5 بجے تک عدنان بھائی اس گاڑی میں کل ملا کر تقریباً 6 یا 7 لوگ تھے۔ راستے میں ہمیں خراب گاڑی ملی جس میں صرف ایک بندہ تھا۔ وہ گاڑی ہائیلکس کے ڈرائیور کے کسی رشتہ دار کی تھی، تو اس نے منصوبہ بنایا کہ ہم اس گاڑی کو رسی سے باندھ کر کسی مکینک کی دکان تک چھوڑ آئیں گے، مگر رسی کمزور نکلی، اس لیے بار بار رسی ٹوٹ رہی تھی۔ گاڑی 5 منٹ چلتی اور پھر رسی دوبارہ ٹوٹ جاتی۔ یہ کرتے کرتے ہمیں رات کے 9 بج گئے اور ہم نے اب تک بہت تھوڑا سفر طے کیا تھا۔ ہم نے ڈرائیور سے کہا کہ یار تم چلتے رہو، ہم سب لوگ اس کی وجہ سے لیٹ ہو رہے ہیں، لیکن وہ سن ہی نہیں رہا تھا۔ اب میرا دوست سفیان تھوڑا جذباتی ہے، لیٹ ہونے کی وجہ سے غصہ مجھے بھی آ رہا تھا، لیکن میں نظر انداز کر رہا تھا۔ پھر ہوا یہ کہ ہماری اس سے بحث ہو گئی اور ہم نے فیصلہ کیا کہ اگر اب جہاں بھی رسی ٹوٹی ہم وہیں اتر جائیں گے اور وہاں سے کسی بھی گاڑی سے لفٹ لے لیں گے یا کسی اور بس میں بیٹھ جائیں گے۔ یہاں سے اصل واقعہ شروع ہوتا ہے۔ اس وقت رات کے کوئی 10 بج رہے ہوں گے اور ہم کراچی کے لڑکے، ہمارے ذہن میں یہی تھا کہ ابھی تو 10 بجے، کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن عدنان بھائی وہ گاڑی ہمیں ایک جگہ اتار کر چلی گئی۔ آپ یقین کریں وہاں اتنا زیادہ اندھیرا تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ ایک طرف پہاڑ تھے اور دوسری طرف دریائے نیلم بہہ رہا تھا۔ اس پانی کی آواز میں ایک خوفناک گونج تھی۔ خیر ہم اپنے سامان کے ساتھ وہاں انتظار کرنے لگے کہ شاید پیچھے سے کوئی بس یا گاڑی آ جائے، لیکن آدھے گھنٹے سے زیادہ ہو گیا، کوئی گاڑی گزر ہی نہیں رہی تھی۔ اب ہمیں ڈر لگنے لگا۔ میرا دوست سفیان تو اور زیادہ گھبرا گیا کیونکہ وہاں کا ماحول ہی کچھ ایسا بن گیا تھا، نہ بندہ نہ بندے کی ذات۔ پھر ہمیں محسوس ہونے لگا جیسے کوئی ہمیں دیکھ رہا۔ خیر اب ہم وہاں انتظار نہیں کر سکتے تھے، سوچا آگے چلتے ہیں، شاید کوئی ڈھابا یا مقام مل جائے جہاں رک کر انتظار کر لیں۔ ہم آگے چلنے لگے۔ تھوڑا چلتے ہی جنگل کی طرف سے کچھ روشنی دکھائی دی، جیسے کسی گھر میں لال شمع جل رہی ہو۔ ہم نے سوچا کہ وہاں جا کر مدد مانگ لیتے ہیں، لہٰذا اس روشنی کی طرف چل پڑے۔ مجھے اسی وقت ایک عجیب سی کیفیت محسوس ہوئی، جیسے کوئی میرے کان کے بالکل پاس گہری لمبی سانسیں لے رہا ہو۔ کچھ دیر بعد میرے دوست سفیان کو بھی وہی احساس ہوا۔ ہماری حالت خراب ہو گئی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہاں پھنس گئے، آگے جانے کی ہمت نہیں اور واپس پلٹنے کا راستہ بھی نہیں۔ ہم نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کی اور اللہ کا نام لے کر اس گھر کے قریب جانے کی ہمت کی۔ تبھی ہمیں غیر معمولی زبان میں ایک ساتھ پڑھنے جیسی آواز سنائی تھی، جیسے کئی لوگ مل کر کچھ پڑھ رہے ہیں۔ ہم چپ کے قریب جا کر دیکھنے لگے کہ اندر کون ہے۔ عدنان بھائی آپ یقین کریں وہاں تقریباً 5 لوگ تھے جن کی لمبائی تقریباً 7 فٹ کے قریب تھی۔ وہ ایک دائرہ بنا کر کچھ پڑھ رہے تھے۔ اسی لمحے میرے دوست کی حالت بہت خراب ہو گئی اور مجھے لگا شاید اب ہم بچ نہ پائیں گے۔ ہمیں بس اللہ یاد آ رہا تھا۔ اچانک ان میں سے ایک نے ہمیں دیکھ لیا۔ میں آج بھی ان کا چہرہ نہیں بھول سکتا۔ اس کا چہرہ سیاہ تھا، اتنا سیاہ کہ رات کے اندھیرے سے بھی زیادہ گہرا، اور اس کی آنکھیں سرخ لال تھی۔ اس نے ہمیں دیکھا اور میرا دوست بے ہوش ہو گیا، جبکہ میں ہوش میں تھا اور مسلسل اللہ کا ورد کر رہا تھا۔ میں زور سے بولا، ہم تم لوگوں کو پریشان کرنے نہیں آئے، ہم مسافر ہیں، مدد لینے آئے ہیں۔ میری آواز تقریباً گم ہو رہی تھی۔ میرا دوست میرے ساتھ برابر بے ہوش پڑا تھا۔ وہ شخص کچھ نہیں بول رہا تھا، بس ہمیں گھور رہا تھا۔ میں دل سے اللہ سے مدد مانگ رہا تھا۔ اپنا دوست وہاں چھوڑ کر بھاگنا میرے لیے ممکن نہیں تھا۔ تبھی میں نے دیکھا کہ میرے بائیں جانب سفید کپڑے میں ایک شخص آ رہا ہے۔
اس کی شانوں نورانی جلوہ بیان سے باہر تھا۔ اس کے چہرے پر داڑھی تھی۔ وہ شخص